तेरी सितमगरी किस नंबर 8 अभी आलिव के कलम से माखूज निखारे ऑनलाइन मैगजीन में खुशामदीद। अस्सलाम वालेकुम। वो सुबह से घर से निकला हुआ था। पहले उसने बाल कलर करवाए, रोशनार की कही के मुताबिक दाढ़ी भी डाई करवाई थी। अपनी हल्की दाढ़ी को सुनहरी कलर करवा के वो अब इरफान दुरानी के बंगले पे खड़ा हुआ था। उसकी आंखें चंधिया गई थी। तकरीबन ये बंगला शीशे का बना हुआ था। इस टकले ने ये घर बना के शीशे लगाए थे या शीशे लगवा कर ये घर बनाया था। मुंह में बड़बड़ाते उसने मेन डोर की बेल बजाई तो कोई गार्ड बाहर निकला था। वो कानों में हैंड फ्री टोन से साथ साथ रोशनाथ से कांटेक्ट में था। हेलो, माय नेम इज अमेरिका एंड आई केम फ्रॉम जॉर्ज। दुर्फिटे मुंह तेरा, ऊपर तेरे तो वो वाला हिसाब हुआ जो सारी रात हीर रांझा मूवी देखता रहा। सुबह उठा और पूछा, हीर लड़का था ये लड़की? सारी रात इंग्लिश सिखा सिखा के मेरा मुंह टेढ़ा हो गया और अब तू कह रहा है कि मेरा नाम इंग्लैंड है और मैं जॉर्ज से आया हूँ। रोशनाल ने सारी भड़ास निकाल ली थी। सॉरी सर, मुझे समझ नहीं आया आपने क्या बोला है। आप उर्दू में बात करो। उधेड़ उम्र गार्ड ने गोया मासूमियत की हद पार कर दी थी। वो तो मुझे भी नहीं समझ आई कि मैंने क्या बोला है, और वैसे भी मेरी अंग्रेजी इतनी हाई क्लास की है तुम्हारे इस टकले साहब को भी समझ नहीं आएगी। जबकि गार्ड की बात सुनता हंसनार पुरसकून होता और संजीदा लहजे में बड़बड़ाया था। दूसरी जानब रोशनार की बड़बड़ाहट सुनकर इसको इसके अंदाज पे वो मुस्कुरा गया था। साहब ऊंचा बात करो ना। गार्ड उसकी बड़बड़ाहट सुनकर परेशान हुआ था। इरफान दुरानी? अच्छा, आप साहब के बारे में पूछ रहे हो। मैं साहब को खबर करता हूँ कि कोई इंग्लिश बोलने वाला गोरा आया हुआ है। गुल खान, तुम इसको पकड़ के रखो, हम अभी साहब को बता के आ रहे हैं। वो अंदर चला गया तो हंसनार की रुकी हुई सांस खारिज हुई थी। वो रोशनार की कॉल डिस्कनेक्ट करके अपनी इंग्लिश पकाने लगा था। तकरीबन 5 मिनट गुजर तो इरफान दुरानी उसके पास आया। जी, आप कौन? इरफान ने भवें उचकाकर पूछा था। माई नेम इज जॉर्ज एंड आई केम फ्रॉम अमेरिका। वो फर लहजे में बोला था, जबकि दूसरी तरफ इरफान दुरानी के फ्यूज उड़े थे। वो बमुश्किल मैट्रिक पास, सिफारिशों पे पास था। इतनी खालिस इंग्लिश कहाँ से सुन पाता? उससे हैरत उसकी इंग्लिश पे नहीं हुई थी, बल्कि इस अंग्रेज के लबो लहजे पर हुई थी। सर, आई एम इंग्लिश टीचर ऑफ योर डॉटर। वो फिर से बोला था। ओह या प्लीज कम कम, वेरी नाइस। इरफान दुरानी ने अपना मुंह बंद करके उसे रिस्पॉन्स दिया था। गुल खान गेस्ट आए हैं, इनका ख्याल रखना। ये अनाया का इंग्लिश का टीचर है और इंग्लैंड से आया है। अभी मैं ऑफिस जा रहा हूँ, इनकी अच्छे से मेहमानदारी करना। आई एम नॉट एबल टू स्पीक इंग्लिश। मैं इंग्लिश बोलने के काबिल नहीं हूँ। शर्मिंदा होते इरफान दुरानी ने बमुश्किल कहा था। सर मेंशन नॉट, आई लर्न योर इंग्लिश। वो कहना तो ये चाहता था कि मैं काबिल तो तुम्हें इंग्लिश तो दूर, चलने के काबिल नहीं छोड़ूंगा। ओके बाय, टेक केयर एंड सी यूर इन इवनिंग टाइम। उसने कॉल किया और असनार की नज़रों से ओझल हुआ था, जबकि ये मैट्रिक पास टकला इतनी जायदाद जब्त करके फेक डिग्रियां बनवाकर गवर्नमेंट को बेवकूफ़ बना रहा है, और मेरे मुल्क के नौजवान भी ये एम बी ए करके बेरोजगार बैठे हुए। इनके चेहरे पर तलखियों भरी मुस्कुराहट आई थी। असनार को अपना ये आइडिया फ्लॉप होता नजर आ रहा था। वो कुछ ऐसा सोच रहा था कि वो हर पल इसके साथ रहे और इसकी कमजोरियों को जान सके, लेकिन इसके जहन में फिलहाल कोई भी प्लान नहीं आ रहा था। यार आज मेरे साथ चलो, मैंने मार्केट से भाई के न्यू जूते लेने हैं और मम्मा की मेडिसिन बिल्कुल ख़त्म हो गई है, वो लेनी है। छुट्टी हुई तो सारा ने उसे कहा। कितनी देर लगेगी? अशनाल ने सादगी से पूछा था। वो इनकार करना चाहते थे लेकिन कर ना सकी। यार हमने कौन सा शॉपिंग करनी है, बस शूज़ और मेडिसिन लेने हैं, लेकर आ जाएंगे। और वैसे वैसे भी मैं अकेडमी नहीं जाएंगे ना आज। अच्छा, सारा मैं तुम्हारे साथ चलती हूँ, पर प्लीज़ थोड़ा जल्दी करना। वो ना चाहते हुए भी उसके साथ जाने के लिए तैयार हो गई थी। यार सारा जल्दी करो, मेरी हिम्मत जवाब दे रही है। मुझे सख्त भूख लग रही है। सारा उसे बड़े मॉल लेकर आई थी। यार बस हो गया है, वो शूज़ के पैसे देते हुए बोली थी। चलो निकलो, मैं रेस्टोरेंट से खाना खिलाती हूँ। वैसे भी तुम्हारी भूख मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रही। सारा ने उसकी हालत के पेश नज़र इस पर तंज मारा था। वो वहाँ से निकलते उस रेस्टोरेंट पर ले आई थी। यार मैं इस तरह कभी नहीं आई, मुझे सख्त डर लग रहा है। वो सामने बैठे लड़कों के ग्रोहों को देखकर वो डरी हुई पहले से सीधी स्याह शाल को खैर महसूस तरीके से ठीक कर दिया था। यार वो देखो लड़के। खाने का ऑर्डर देकर सारा जब जब फारूक हुई तो उसने अपना खदशा ज़ाहिर किया। वो देखो, मस्त माल।
کتنا مکمل حسن ہے ادھر. ایک لڑکے نے فکرا اچھالا تھا. جہاں لڑکی دیکھتے ہو وہاں تمہاری رات ٹپکنے لگتی ہے. سارا نے اپنے پرس سے مرچیں نکالی تھی. سارا اللہ کا واسطہ ہے پلیز چھوڑو چلتے ہیں یہاں سے. چھوڑو یہ لڑکی پاگل ہے. وہ لڑکے اس کے ہاتھوں میں مرچیں دیکھ کر اٹھ کر نکلتے بنے. ادھر رکتے نہ اپنی خاطر تواضع کروا کے جاتے. سارا نے ان کو تیزی سے نکلتا دیکھ کر پیچھے سے فکرا کسا تھا. سارا پلیز چلو بس اللہ کا نام ہے. وہ چلے گئے ہیں گھر چلتے ہیں. اشنار اس باغی اور سر پھر لڑکی کو ایسے دیکھ کر رونے والی ہو گئی تھی. روشنال جو بزنس ڈنر کے سلسلے میں وہاں پر آیا تھا اشنار کی آواز سنتا پیچھے مڑا اور حیران رہ گیا تھا. اس کے ساتھ کلائنٹ بھی اس شور کو دلچسپ نظروں سے دیکھنے لگے تھے. اس کی آواز تو اسے دھوکہ لگی تھی لیکن جب وہ مڑا اور دیکھا وہ وہی تھی. اس کی آنکھوں میں غضب اترا تھا. ایک ہاتھ سے شال درست کرتی اور دوسرے ہاتھ سے ایک لڑکی کو پکڑ رکھا تھا. اپنی بیوی کو ریسٹورینٹ میں دیکھ کر اس کی آنکھوں میں خون اترا تھا. وہ ان لوگوں سے معذرت کرتا نکل آیا تھا اور اس کی آنکھوں میں تبصرہ دیکھ کر روشنا کے غصے کا گراف بہت زیادہ بڑا تھا. سب کا دھیان ان کی طرف دیکھ کر روشنال کا دل کر رہا تھا اشنال کا منہ توڑ دے. دوسری طرف روشنال کو دیکھ کر ساکت رہ گئی تھی جو ان کی طرف آ رہا تھا. اس کا اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا تھا. اس کی قسمت ہی پھوٹی ہوئی تھی. وہ جتنی آج کے دن ڈر رہی تھی یہ دن اس میں اتنا ہی بھاری پڑ رہا تھا. یا روشنال یہ تمہارے بھائی ہیں نا؟ یہ میں کوئی خواب دیکھ رہی ہوں؟ سارا نے اس کے کان میں سرگوشی کی تھی. روشنال جو ان کی طرف آ رہا تھا اس لڑکی کی آواز بخوبی اس تک پہنچ گئی تھی. یہ سن کر اس نے اپنے لب بھیجے تھے اور اس تک پہنچا تھا. گھر چلے اس نے اشنار کی طرف دیکھ کر سخت لہجے مگر نرمی سے کہا تھا. السلام علیکم. مائی نیم از سارا اینڈ اشنال از مائی بیسٹ فرینڈ. روشنال نے اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا جو رٹے رٹائے طوطے کی طرف بول رہی تھی. وعلیکم. آپ سے مل کر بہت خوشی ہوئی. روشنال نے اس کے برعکس اردو میں جواب دیا تھا. میں نے آپ کو صرف دیکھا. آپ سے ملاقات ہو جائیں گی یہ نہیں سوچا تھا. سارا نے اس کو اپنے ساتھ بات کرتے دیکھ کر جوش سے کہا. چلیں آپ نے بھی اپنے گھر جانا ہے آپ کو ڈراپ کر دیں گے. اس نے اشنال کو دیکھتے ہوئے کہا جس کی نگاہیں جھکی کی جھکی تھیں. اوکے تھینک یو بھائی. سارا نے اس کا شکریہ ادا کر دیا. آپ چلیں گاڑی میں بیٹھے میں آ رہا ہوں. اس نے روکھے سے لہجے میں جواب دیا تھا. ان کے باہر نکلنے کے بعد اس نے پیمنٹ کی تھی اور برگر اور ساتھ کو پیک کروا کر باہر نکلا تھا. وہ باہر آیا تھا. ان کو پیچھے بیٹھ دیکھ کر اس نے گاڑی سٹارٹ کی تھی. یہ خود بھی کھاؤ اور ان کو بھی کھلاؤ. اس نے اشنار کو دیکھ کر کہا تھا جبکہ اشنار نے بمشکل کامتے ہاتھ لے کر سارا کو پکڑایا تھے. آپ کتنے اچھے ہیں نا بھائی. آپ کی بھی بہت لکی ہوگی جس کے آپ جیسے شوہر ہوں گے. برگر کھاتے شوخی سے کہا تھا اس نے. وہ تو میری بیوی کو ہی پتا ہوگا. جبکہ روشنال نے بیک مرر سے اسے دیکھ کر تلخی سے جواب دیا تھا. روشنال کی سب نگاہیں اپنے اوپر جمے دیکھ کر اس کا ننھا سا دل کانپا تھا. اسے پتا تھا کہ وہ اس کے سامنے مروت دکھا رہا ہے. گھر جا کر اپنا سارا غصہ نکالے گا. بس بھائی گاڑی روک دے. میرا گھر ادھر ہی ہے. سارا نے اونچی آواز میں کہا کہ وہ سن لے. روشنال گاڑی روکی تھی. تھینکس بھائی آپ بہت اچھے ہیں. اللہ آپ کی لمبی عمر کرے. اس نے دعا دی اور اتر گئی. روشنال اس کی باتوں کا جواب دیتا ہی کہ وہ اتر گئی تھی. اس نے پھر سے گاڑی سٹارٹ کی تھی اور فل سپیڈ پہ رکھی تھی. گھر پہنچ کر گاڑی روک کر اسے کھینچ کر گاڑی سے باہر نکالا اور پھر اپنے کمرے میں آ کر بیڈ پر پھینکا تھا. کس کی اجازت سے تم ریسٹورینٹ میں قدم رکھا؟ اس کے لہجے میں آپ کو آج کوئی نرمی نہیں تھی. بس احساسات سے عاری لہجہ تھا اس کا. کالج کے ٹائم پہ تم ریسٹورینٹ کیسے گئی بتاؤ مجھے. اس کا لہجہ سخت ہو گیا تھا. وہ میں سارا کے ساتھ گئی تھی. اس نے اٹک نے جواب دیا تھا. تمہیں پتہ ہے آفس والوں کے سامنے مجھے کتنی شرمندگی ہوئی تھی. نہیں آج چھوڑ دیں. آئندہ میں آپ کو پوچھے بغیر کہیں نہیں جاؤں گی. آج کل نافرمانی کی سزا تو دوں نا. پھر آئندہ کسی بات کا سوچو کہ بھی نہیں. سوچوں گا. ان لڑکوں کی غلیظ نظریں تم پر تھی. میرا دل کر رہا تھا وہیں سے تمہارے حساب نکالوں. وہ اٹھ کر اس کے پاس سے نکلتی ہی جب روشنال نے اسے بازو سے پھر سے بیڈ پر پھینکا تھا. روشنال کو آج پھر اس روپ میں دیکھ کر اسے وحشت ہوئی تھی اور اس کی وحشت میں اضافہ ہوا تھا جب روشنال کو اپنے گلے سے شال کھینچتے ہوئے دیکھا تھا. پلیز آج چھوڑ دیں. اس نے شال کھینچ کر دونوں ہاتھوں سے سختی سے باندھا تھا اور خود جا کر کرسی پر بیٹھ گیا تھا. میں کون ہوں؟ اس کی کرسی قریب لا کر اپنی سرخ ہاتھوں نگاہوں پر اس پہ گاڑتے ہوئے بولا. روشنال کانپتے لبوں سے اس نے کہا تھا. میں کیا لگتا ہوں تمہارا؟ اب کی بار اس کی آواز اور اونچی ہوئی تھی جبکہ کرسی پر اس کی گرفت اور مضبوط ہوئی تھی. کزن اس نے اٹکتے ہوئے کہا. اب کیا رشتہ ہے میرا تم سے؟ چیئر سے اٹھتے وہ اس پر جھک کر غرایا تھا. جی مطلب. اس کی باتوں سے رچ کر روشنال نے پوچھا تھا.
इसे तुम कर पल पल बदलता रवैया उसकी समझ से बाहर था। मेरा कज़न के अलावा तुमसे क्या रिश्ता है? उसका सख्त लहजा आज नरमी के मूड में नहीं था। रोशना ने इसके कंधों को पकड़कर पूछा था जो कांप रहे थे। शौहर, वो उसके सख्त लहजे से डरती हुई बोली थी। तो मुझे भाई भाई क्यों बोला फिर? उसके बाल की लट पीछे करते हुए उसके कंधों पर हाथ रखते हुए पूछा। मैंने कब आपको भाई बोला? उसने अपनी हिरनी जैसी नशीली निगाहें अपने कांपते लहजे में पूछा था। फिर तुम्हारे दोस्त ने मुझे भाई क्यों बोला था? वो उसे नहीं पता था। उसने वजाहत दी थी। अच्छा मैं जा रहा हूँ, बाद में बात होगी। वो उसके पास से उठा था। प्लीज खोल दे मुझे। उसको अपने पास से उठता देखकर उसकी चोरी पुष्ट को देखते हुए चिल्लाई थी। आ रहा हूँ, बस 2 घंटे वेट करो। मैं तुम्हारे लिए मीटिंग छोड़ कर आया था कि तुम एंजॉय करो। मैं रात तक आ जाऊंगा। वो ये कहकर चला गया था। मीटिंग काफी लंबी हो गई थी। वो दो दो काम कर रहा था। प्रेजेंटेशन बनाना और फॉरेन कंपनी को बना के देना। काफी मुश्किल होता जा रहा था उसके लिए। अमेज़न कंपनी थी। यहाँ वहाँ की टाइमिंग भी काफ़ी फ़र्क था, क्योंकि वहाँ सुबह होती थी तो इधर रात, फिर उसके लिए उसकी रातें कभी-कभी बेचैन गुज़रती थी। रात के 12 बज चुके थे, वो अभी तक फ़ाइल के आगे काम किए जा रहा था। शाम का मंज़र उसके ज़हन में घुमा, वो कभी भी उसे बाँध कर ना आता। लेकिन जब रेस्टोरेंट में सबकी निगाहें इस पर जमी देखकर, तो उसे गुस्सा आ गया था। उसकी गलीज़ निगाहें इसके मासूम मुँह पर जमी दिखाई दी तो उसके खराफ का उसे के गुस्से का गराफ बढ़ा था। ऊपर से उसकी दोस्त का उसे भाई कहना, वो उसे और गुस्सा दिला गया था। तो उसके ज़हन में हलचल मच चुकी थी, क्योंकि वो शाम 4 बजे उसे घर छोड़कर आया था और रात के 12 बज चुके थे। उसका ख़्याल आते ही उसने लैपटॉप बंद किया, फ़ाइल बैग में रखी और ऑफ़िस से निकला। गाड़ी में बैठा तो फिर इसका बेबस और मासूम चेहरा उसकी निगाहों में घूमा तो गुस्से से स्टीयरिंग पर हाथ मारा और गाड़ी की स्पीड तेज़ कर दी। उसके ज़हन में कई किस्म के वसवसे आ रहे थे। घर पहुँचते ही घर भागकर दरवाज़ा खोला था। अपने कमरे का दरवाज़ा खोलता हुआ अंदेशों की ज़द में था। दरवाज़ा खोला तो वो उसी कॉलेज के यूनिफ़ॉर्म में औंधे मुँह पड़ी हुई थी। उसने जाके उसे सीधा किया तो उसके बाल सारे मुँह पर पड़े हुए थे। आँखों से आँसुओं से तर बाल चेहरे पे चिपके पड़े हुए थे। वो उठी हुई थी और रो रही थी। उसको अपने पास बैठा देखकर अशनार डर कर पीछे हुई थी। उसकी आँखें वीरान थी देखकर रोशनार के दिल पे बड़ी सख्त चोट पड़ी थी। उसने बड़ी मुश्किल से उसके हाथ खोले और रोते हुए अशनार को अपने साथ लगाया था। वो इसके सीने पर सर रखे उसके दिए गए दुःख पर पहले तो खूब रोई, फिर उसके पास से उठते वॉशरूम बंद करके रोने लगी थी। अशनार, दरवाज़ा खोलो। उसके रोने की आवाज़ें बाहर आ रही थी। इसका शिद्दत से बलक-बलक कर रोना अशनार को तकलीफ दे रहा था। अर्शना प्लीज़ माफ़ी माँगता हूँ, आइंदा कभी नहीं करूँगा। डाँटूँगा भी नहीं। दरवाज़ा खोलो। उसको थाड़ी मार-मार कर रोता हुआ देखकर वो पहली बार इल्तिजाई हुआ था। नहीं रहना मैंने आप जैसे जंगली इंसान के साथ। मेरी ज़िंदगी तबाह कर दी है आपने। मुझे अपना कैदी बनाया हुआ है आपने। मेरी ज़िंदगी को अज़ाब बना दिया है। मेरा दम घुटता है आपके इस घर में। आप मुझे कैद करके मारना चाहते हैं। मैं थक गई हूँ। मुझे रिहाई दे दें। मेरा दिल करता है मैं खुल के साँस लूँ। वो सांसें जो आपने कैद की हुई हैं। आप समझते हैं कि आपकी मुलाज़िमा हो, हर वक़्त काम करवाते हैं। आपने मुझे किसी महकूम की तरह रखा हुआ है। जब दिल किया, मारा, जब दिल किया, डाँटा। प्लीज़ जाने दें मुझे। आप जब यहाँ नहीं रहते थे, तो मुझे यहाँ ज़िंदगी जन्नत लगती थी। मैं आपकी गैर मौजूदगी में मेरी ज़िंदगी पुरसुकून होती है। इस गलती की सज़ा आप मुझे दे रहे हैं जो मैंने कभी की ही नहीं। आपने उसके बदले मेरी रूह पर भी ज़ख्म लगाए, मेरे दिल को भी छलनी कर दिया, फिर भी आपकी नफ़रत की आग ठंडी नहीं हो रही। मैं समझती थी आप मेरे सुपरमैन हैं जो मेरे सामने खड़ी हर मुश्किल को ख़त्म कर देंगे। लेकिन आपने मेरी ज़िंदगी ही मुश्किल कर दी है, मेरी सांसें तंग कर दी हैं। आपकी गंदी ज़हनियत में ये भी जाएगा कि मैं अकेले कैसे रहती हूँ। तो सुन ले, अब आपने मुझे तन्हाइयों का साथी कर दिया है। पर इस तलख़ी भरी ज़िंदगी ने एक बात तो समझाई है ना, जहाँ एहतराम और सच्चा ख़ुलूस हो, वहाँ रिश्ते बढ़ाएँ, वरना तन्हाई आपकी बेहतरीन साथी है। और एक बात और, उसे मेरी ज़िद समझें या गुज़ारिश, मुझे आज़ाद कर दें प्लीज़। आपने मेरी ज़िंदगी बिल्कुल कैद कर दी है, मेरी ज़िंदगी को असीर बनाया है, रिहाई दे दें मुझे, प्लीज़। पर आप तो क़ासिम हैं, जो मेरी खुशियाँ ग़स्ब करके मेरी ज़िंदगी में आग लगाकर आप तो पुरसुकून सो जाते हैं, पर मुझे नींद नहीं आती। मैं सारी-सारी रात अज़ाबों से गुज़रती हूँ। वो रब आपसे मेरे दर्द का हिसाब ले लेगा। मैंने अपना फ़ैसला अल्लाह पर छोड़ दिया है। वो अल्लाह मेरे दर्द का हिसाब ले लेगा। वो चीख के रोती हुई अपने लफ्ज़ों से इसका दिल जला गई थी। वो तो आगे-पीछे सारे हिसाब बेबाक कर गई थी। जबकि इसके अल्फ़ाज़ सुनकर बाहर बैठा रोशनान आज उसके लफ्ज़ों से हार गया था। उसके दिल पर ऐसा लगा था जैसे किसी ने बहुत ज़ोरदार बुरछी मारी हो।
اور خون جیسے رس رس کے اندر ہی جم گیا ہو۔ وہ تو اس زمانے کی بے رحم نظروں سے بچانا چاہتا تھا، کسی سایہ دار درخت کی طرح اس پر چھاؤں کرنا چاہتا تھا، پر وہ بھول گیا تھا کہ جسم پر لگے زخموں کا علاج تو ہو جاتا ہے، لیکن دل اور روح پر لگے زخموں کا علاج ناممکن ہے۔ اس کے لفظوں پر روشنار کی روح پر تاثیر آنے لگے تھے۔ وہ خالی خالی دل یہ صوفے پر ہی لیٹ گیا تھا۔ روشنار کو تو محبت تھی اس سے، اس نے اس کا خیال رکھنا چاہتا تھا، سایہ بن کر ساتھ رہنا چاہتا تھا، لیکن اپنی اس محبت کے لفظ سن کر بے بس ہو گیا تھا۔ محبت لکھنے میں تو بہت چھوٹا لفظ ہے، مگر یہ محبت انسان کو ہمیشہ بے بس کر دیتی ہے۔ کبھی چھاؤں بن کر سایہ دیتی ہے تو کبھی دھوپ بن کر کسی تپتے صحرا میں لا کھڑا کرتی ہے۔ اس کو بھی ایسا لگ رہا تھا کہ وہ تپتے صحرا میں کھڑا ہے، سخت لگی ہے اور راستہ بھی مل گیا ہے، مگر اسے منزل نہیں مل رہی۔ وہ سچ کہتی تھی کہ اس نے اسے قید کیا اور اپنی محبت میں اس کو قید نہیں کرنا چاہتا تھا۔ سوچتے سوچتے وہ نیند کی وادیوں میں چلا گیا تھا۔ صاحب، یہ تمہارے 2 روپے کا سکہ گر گیا تھا۔ وہ داڑھی والا شخص عرفان دورانی کے پیچھے آتا ہوا بولا۔ کون ہو تم؟ ہر دوسرا تیسرا فقیر یہاں گھسا ہوتا ہے۔ عرفان دورانی نے اس شخص کے حلیے کو دیکھتے ہوئے ناگواری سے کہا۔ صاحب، ہم ادھر نیا ڈرائیور ہے۔ بالوں پہ تیرتے شخص نے مجبوری سے کہا۔ کون لایا ہے تمہیں؟ اور شیرو کہاں ہے؟ ہر دوسرا تیسرا بندہ فقیر ہے یار، کیا ہے؟ صاحب، ہم کو شیر لایا ہے۔ صاحب جی، ہم شیرو کا بھائی ہے، شیرو بیمار تھا اس لیے ہم آیا۔ وہ ادھیڑ امر شخص پریشانی سے بولا تھا۔ چلو جی، اس کی کمی تھی۔ عرفان دورانی نے ایک تائرانہ نظر اس پر ڈالتے ہوئے کہا جو پھٹے ہوئے کپڑوں پہ سرخ رنگ کا پرانا پرنا رکھے بے بسی کی تصویر بنا تھا۔ عرفان دورانی نے ایک نظر اسے دیکھا جو حلیے سے شیرو کا بھائی لگ رہا تھا۔ شیرو جو اس کا بہت ہی خاص ڈرائیور تھا، اس کو اپنی اترن دے کر عرفان دورانی نے اسے بے بس کیا ہوا تھا۔ وہ اسے اپنے کپڑے دیتا تو شیرو احسان مند نظروں سے اسے دیکھتا اور دعائیں دیتا رہتا۔ صاحب، کتنے جانا؟ وہ شخص سادگی سے بولا تھا۔ ریڈ کنگ مال میں چلو۔ عرفان دورانی کی ایک نظر فون پر تھی اور ایک باہر روڈ پر تھی۔ صاحب، وہ کیا بلائے؟ وہ شخص تو سادگی میں گویا شیرو کو بھی چھوڑ گیا تھا۔ جاہل انسان کبھی گھر سے نکلے ہو؟ عرفان کے لہجے میں حقارت تھی۔ صاحب، ہم کی چھوٹی چھوٹی 7 بچہ ہے صاحب، ہم ان کی مشکل سے 2 ٹائم کی روٹی پورا کر پاتا ہے صاحب۔ میرا نا کرمو ہے، تساں دی باں ہوا مہربانی ہو جے، تساں میری بڑی مدد کی ہے۔ میرا ویر کہندا ہے تسی بڑے چنگے بندے ہو۔ تم جو کوئی بھی بس اپنے کام سے کام رکھو، زیادہ میرے ساتھ فری ہونے کی کوشش نہ کرو۔ کیسے لوگ ہوتے ہیں پتہ نہیں، ذرا سے نرمی سے بات کرو تلوے چاٹنے پر آ جاتے ہیں۔ کرمو نے اپنا تعارف پنجابی میں کروایا تو عرفان دورانی اس کی طرف دیکھتا ہوا ناگواری سے مخاطب ہوا۔ اس نام میں کرمو اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ ان کی گاڑیوں کے آگے گاڑی آئی، گاڑی کو اتنا زوردار جھٹکا لگا کہ ڈیش بورڈ کی ساری چیزیں نیچے گری تھیں۔ عرفان دورانی کا سر ہلکا سا کھڑکی سے ٹکرایا تھا۔ یو ایڈیٹ، جاہل انسان، اس گاڑی کے پاس سے گزرنے کا پتہ بھی ہے تمہیں؟ فقیروں والا حلیہ ہے تمہارا، پھر بھی تمہارا کیا سوچ کر میں نے ڈرائیور رکھا ہے؟ وہ گاڑی کی دوسری طرف اتر کر آتے فرنٹ سیٹ سے کرمو کو گربان سے کھینچتے ہوئے بولا۔ صاحب جی معذرت، ہم کو معاف کر دو، میرے چھوٹا چھوٹا بچہ ہے، ہم کہاں جائے گا؟ ہم ایک غریب انسان ہے صاحب جی، ہم کو پتہ ہے آپ بہت اچھا انسان ہو، آپ کو انسان شریف انسان لگا ہے۔ کرمو روتے ہوئے اس کے آگے ہاتھ جوڑ رہا تھا۔ یہ تمہارے پاس آخری موقع ہے۔ اور وہ اسے چھوڑتا ہوا پھر سے گاڑی میں بیٹھا تھا۔ بس گاڑی روک دو، میں آ رہا ہوں، عرفان دورانی نے تحکم سے بھرپور لہجے میں کہا تھا۔ پھر کرمو عرفان دورانی محل کو چھوڑ کر واپس گاڑی موڑنے لگا جب نگاہ عرفان دورانی کے فون پر پڑی۔ ہائے، مارا گیا، لگتا ہے یہ صاحب یہ بلا ادھر چھوڑ گیا ہے۔ کرمو عرفان دورانی کا فون اپنی جیب میں رکھتے ہوئے بڑبڑایا تھا۔ اشنا جس نے رو رو کر اپنے دل کی بھڑاس نکال لی تھی اب باہر نکلنے سے ڈر رہی تھی کیونکہ اس کا بہت بڑا حشر کرے گا۔ اس کی ہرنی جیسی آنکھیں دکھ رہی تھیں۔ اس شخص کا خوف علیحدہ سے غالب تھا۔ کالج کی یونیفارم اور پانی میں بیٹھے رہنے سے وہ بھیگ چکی تھی، اس پہ اپنے دل کی بھڑاس نکال کر وہ گھٹے سے باتھ ٹب میں بیٹھی تھی۔ اب سردی سے کانپ رہی تھی، وہ تو غصہ دکھا چکی تھی پر اب جیسے جیسے دل کو چین نہیں تھا۔ وہ سوچ رہی تھی کہ اس شخص کو باتیں سنا کر اتنے اچھا نہیں کیا۔ اپنے آنے والے وقت کا سوچ کر اس کی سانسیں ڈوبنے لگی تھی۔ باہر کسی بھی قسم کی آواز نہ پا کر اس نے ٹاول اپنے اوپر لیا اور آہستہ سے دروازہ کھول کر باہر نکلی۔ روم میں نیم نیم اندھیرا پا کر اسے پتہ لگا کہ وہ سو چکا ہے، اس لیے چاہتی تھی کہ وہ آرام سے کھسک کر اپنے کمرے میں چلی جائے، لیکن اس سے پہلے بیڈ سے اپنی کتابیں ساتھ لے کر جانا چاہتی تھی۔ روشنان سر پر ہاتھ لگے بالکل سیدھا سویا ہوا تھا، اسے پتا تھا کہ وہ مکمل نیند میں ہے،
اس نے آرام سے اس کے پاس اپنی کتابیں اٹھانے کے لیے ہاتھ بڑھایا تھا، لیکن پاؤں گیلے ہونے کی وجہ سے اس کا پاؤں رپٹا تھا اور وہ ان کتابوں کے اوپر گری تھی جو وہ اٹھانے لگی تھی۔ آہستہ سے اٹھنے کی کوشش کرنے لگی۔ جیسے ہی اس کی نظر اوپر اٹھی اس کے چہرے پہ پڑی تو دل جیسے دھک سے رہ گیا تھا۔ اس کی نظر اس کی کشادہ چہرے پہ پڑی جو اسے تھوڑی دور سویا ہوا تھا۔ وہ اس کی چلتی سانسیں روک گیا تھا۔ وہ سانس روک کر اس کو دیکھے گئی۔ اشنار بگ کو یہ شخص آج سے پہلے اتنا حسین نہیں لگا تھا۔ لیمپ کی ہلکی ہلکی روشنی میں وہ شخص روشنیاں بکھیر رہا تھا۔ اس کی بڑی بڑی کشادہ آنکھیں تو بند تھیں، فراق پیشانی پر ہلکے ہلکے بکھرے بال، مضبوط گسرتی وجود، ایک ہاتھ کشادہ سینے میں پڑا ہوا تھا۔ پھر اس کی نظر اس کے سفید بازو پر ٹکی جس میں بندھی گھڑی بھی صرف اور صرف اس شخص کے ہاتھ میں بند جانے والے لاکھوں کروڑوں کی مالی ہوتی تھی۔ سیاہ رنگ کے لباس میں سویا وہ شخص اس کے دل کی ہستی کو برباد کر دیا تھا۔ گویا وہ سیاہ رنگ تو بنا ہی اس کے لیے تھا۔ اس کی فراٹوں کی ہلکی ہلکی آواز سن کر اسے احساس ہوا کہ وہ اس کی اتنی قریب پڑی ہوئی ہے۔ وہ جھٹ سے اچھلی۔ دل کی حالت بدلے تو سوئے ہوئے روشنال باکس سے بھی نظریں چرا لی تھی۔ اس کا سفید چہرہ حیا کی نالی سے سرخ ہو رہا تھا۔ وہ گھبرا کر تھوڑا سا پیچھے ہوئی تھی اور اٹھ کر بیٹھی تھی۔ اس کو اپنے چہرے پر خطرے محسوس ہوئے تو اپنا پسینہ صاف کرنے لگی۔ یہ کیسا احساس تھا جس نے اس کے دل کو جکڑ لیا تھا؟ آج سے پہلے تو اسے کبھی ایسا محسوس نہیں ہوا تھا۔ یہ پہلی دفعہ تھا جو اس کے چہرے پر کوسوں قزح بکھری تھی۔ حالانکہ وہ اس شخص کے کتنی بار قریب گئی تھی لیکن اس کے پاس جانے والے اسے ڈر محسوس نہیں ہوتا تھا۔ اس سے پہلے وہ شخص جاگتا، وہ اپنے دھک دھک کرتے دل کو سنبھالتی جلدی سے اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اب اگلے ایپیسوڈ میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے، خوش رکھیے۔ اللہ حافظ۔